شیعوں کے لیے، عزاداروں کے لیے، اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی خوشی ظہور حضرت امام زمانہ علیہ السلام. اللہ کی بارگاہ میں ہم اور آپ دعا کریں کہ یا اللہ امام کی غیبت کا یہ سلسلہ ختم ہو اور امام کے ظہور کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں. اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ امام کا جب ظہور ہوگا، امام کی جب حکومت قائم ہو جائے گی تو اس حکومت کا منظر کیسا ہوگا، وہ زمانہ کیسا ہوگا کہ جب خود امام وقت امام زمانہ علیہ السلام حکومت کرے. انہی سوالوں میں ایک سوال یہ ہوتا ہے، امام کے دور حکومت میں کون سی کرنسی استعمال کی جائے گی؟ تو بعض روایتوں میں ملتا ہے کہ اس دور میں جو کرنسی چلے گی، جو پیسہ چلے گا، اس کرنسی کا نام ہے محمد والے محمد علیہ السلام پر صلوات پڑھنا، درود پڑھنا. جس چیز کی جتنی قیمت ہوگی اسی کے مطابق درود اور صلوات پڑھا جائے.